أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: فإذا التبست عليكم الأمور كقطع الليل المظلم فعليكم بالقرآن، فإنه ماحل مصدق وشافع مشفع، من جعله أمامه ساقه إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں ایک منفرد مخلوق بنایا. اس کے اندر ایک عجب طاقت ہے جس کو عقل اور تدبیر کہتے ہیں. باقی مخلوقات اس چیز سے عاری ہیں، ان میں بہت تھوڑے درجے کی یہ چیز پائی جاتی ہے. جتنے مخلوق ہیں انسان کے سوا، ان کو ڈنڈے سے چلایا جاتا ہے، ڈنڈے سے ستایا جاتا ہے. انسان ایسی مخلوق ہے اس کائنات میں کہ اس کو نہ طاقت سے چلا سکتے ہیں، نہ ڈنڈے سے چلا سکتے ہیں، نہ لالچ سے چلا سکتے ہیں. یہ اندر کی طاقت سے چلتا ہے. جس چیز سے یہ اثر لیتا ہے، جو دلائل اس کی سمجھ میں آتے ہیں، جو بات اس کے اندر میں اترتی ہے، تو اس کے مطابق یہ چلنا شروع کر دیتا ہے. وہ چاہے چوری ہو چاہے سچ ہو، اگر اس کے دل میں یہ اتر گیا کہ دھوکے سے کام چلتا ہے، تو یہ فراڈ کرے گا. مدینے میں بیٹھ کر بھی دھوکہ دے گا. اور اگر اس کے دل میں اتر گئی یہ بات کہ سچائی میں نجات ہے، تو یہ سولی پہ چڑھ جائے گا، سچ کو نہیں چھوڑے گا. تو چلنے کی جو تدبیر ہے انسان کی، وہ نہ ڈنڈا ہے نہ پیسہ ہے. نہ ہم کسی کو پیسے سے مسلمان بنا سکتے ہیں، نہ کافر بنا سکتے. کدو کا واقعہ تو ہوتے رہتے ہیں، لوگ لالچ میں آ کے اپنا دین چھوڑ جائیں، طریقہ چھوڑ جائیں. لیکن یہ ایک عام انسانی زندگی کا جو طرز ہے، اسلوب ہے، وہ یہ ہے کہ یہ اپنی عقل سے جس چیز کو صحیح سمجھ لے، جس سے اثر لے لے، یہ اس کے مطابق ترتیب زندگی بناتا. ہم یہ بڑے تاجروں سے کہتے ہیں سود حرام ہے، وہ آرام سے کہتے ہیں سود کے بغیر کام ہی نہیں چلتا. بڑے آرام سے کہتے ہیں. اتنا بڑا اللہ کا فرمان، اتنا بڑا قرآن، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ، کہ یا سود چھوڑو یا اللہ اس کے رسول سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. لیکن چونکہ اس کا ذہن، اس کی عقل اس بات کو تسلیم کر چکی ہے کہ میں سود کے بغیر کام نہیں کر سکتا، تو وہ قرآن کو چھوڑ دیتا ہے اور اپنی عقل پہ فیصلہ کر دیتا ہے. تو مرد ہو یا عورت، سب کے لیے یہ ایک نظام ہے کہ یہ اندر کی طاقت سے چلتے ہیں. یہ عقل اور جذبہ اور تدبیر، یہ چند چیزیں جو انسان کے اندر جو اس کو چلاتی ہیں. باہر دو ذہن ساز ہیں، باہر ایک اللہ کا قرآن ہے، ایک شیطان ہے. ایک ذہن قرآن بناتا ہے، ایک ذہن شیطان بناتا ہے. جو جس کی دلیل سے متاثر ہوتا ہے، وہ اس کے آگے سر جھکا دیتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں 125,000 نبی آئے، کوئی تلوار لے کر نہیں آئے، کلمہ پڑھ گیا تھوڑے سر لا دیں. ایک نبی ایسا نہیں ملتا جس ایک لاکھ، خود ہمارے نبی جو بعثت بالسیف، میں تلوار کے ساتھ بھیجا گیا، لیکن ایک ایسا انسان نہیں ملتا جس کو نبی نے یہ کہا یا کلمہ پڑھ یا تیرا سر لا دینا، ایسا نہیں ملتا. اور 125,000 نبیوں میں جو تاریخ ہمیں معلوم ہے، دو بادشاہ گزرے، ایک داؤد علیہ السلام، ایک سلیمان علیہ السلام. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ایسا ملک دیا تھا کہ ہوا تاب، تخت ہوا میں اڑتا تھا نا. ہم جب جہاز ہوا میں اڑاتے ہیں تو اس کے لیے کتنے پیچیدہ قانون ہیں. پھر اوپر بیٹھی سواریوں کے لیے ایک محفوظ خول ہوتا ہے جس میں ان کو بٹھایا جاتا ہے، اگر اس میں سے کوئی ایک کھڑکی ٹوٹ جائے تو جہاز زمین پر ہوگا، اس کے اندر ہوا چلی جائے تو جہاز زمین پر ہوگا. سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوا میں اڑتا تھا، اور اس کے لیے کوئی باہر سے وہ خول نہیں تھا، اور باہر سے ان کے لیے کوئی کسی قسم کی حفاظتی نظام نہیں تھا. بس تخت، اس پر کرسیاں، ان کرسیوں پر بیٹھے، اور ہوا اس کو اٹھا کے اڑاتی تھی. تو وہ ہوا انہیں جب اوپر چلے جاتے ہیں تو ہوا فضا ٹھنڈی ہو جاتی اور درجہ حرارت منفی چلا جاتا ہے، 50 تک چلا جاتا. لیکن وہ ہوا کے دو سفر فرماتے تھے، اور
ان کی آنکھوں میں نہیں پڑ رہی، ان کی کرسیاں نہیں ہل رہی، ان کا تخت نہیں ڈول رہا، ہوا خود ان کے تابع ہو کے چل جاتی تھی۔ لیکن اتنی بڑی طاقتور حکومت کے مالک نے ایک آدمی کو تلوار سے قلم نہیں پڑا۔ ایسے ہی کفر کا معاملہ ہے کہ کسی آدمی کو آپ طاقت سے کافر نہیں بنا سکتے، پتھر کے آگے نہیں چکا سکتے۔ دو طاقتیں ہیں جن کے اپنے دلائل ہیں، جن کے اپنے اپنی تقریریں ہیں، جن کے مارکیٹنگ مینیجر ہیں۔ ایک شیطان ہے، اس کی مارکیٹنگ ہو رہی ہے۔ ایک اللہ اور اس کے انبیاء ہیں، وہ اللہ کے نبی مارکیٹنگ کرتے ہیں۔ دونوں اپنی جگہ پر دعوت دیتے ہیں۔ شیطان بھی دعوت دیتا ہے، انما یدعو حزبہ، شیطان بھی دعوت دیتا ہے، اور ادعو الی سبیل ربک، نبی بھی دعوت دیتا ہے۔ دعوت کیا ہے؟ اگلے کو قائل کرنا کہ پیسے میں سب کچھ ہے۔ دعوت کیا ہے؟ اگلے کو قائل کرنا کہ اللہ کی ماننے میں سب کچھ ہے۔ یہ دو دعوتیں ہیں۔ شیطان کی دعوت آج طاقتور ہے، کہتا پیسے ہی سب کچھ، پیسہ ہے تو سب، پیسہ نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے، سونا چاندی زیور، بڑی گاڑیاں، بڑے گھر، یہی سب کچھ۔ یہ دعوت لوگوں نے قبول کی، اب وہ ان کی ساری دوڑ، ساری طاقت اس پہ لگ رہی ہے، مال بناؤ خوشحال ہو جاؤ، مال بناؤ خوشحال ہو جاؤ۔ اس کے مقابلے میں نبی بھی دعوت دیتا ہے، وہ کہتا اللہ کو راضی کر لو کامیاب ہو جاؤ، اللہ کو راضی کر لو خوشحال ہو جاؤ۔ تو یہ بازار میں دو دلائل چل رہے ہیں، ایک قرآن ہے جس کی دعوت اللہ کے نبی نے دی، اور وہ آج تک آپ کی نیابت میں موجود ہمارے اندر ہے۔ یہ بچیاں یاد کر رہی، بچے یاد کر رہے ہیں، اتنی مشقت اٹھاتے ہیں اور اس کے سینے میں اتارتے ہیں۔ ایک شیطان ہے جو دعوت دیتا ہے کہ ہی ہاتھ لما توعدون، موت کے بعد کچھ نہیں ہے، یہی موج ملا کر، یعنی اپنی زندگی بنا لو، آگے کچھ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے نا دونوں کی محنت کا طریقہ ہمیں قرآن میں بتایا ہے۔ میں پہلے بات کی تھی، اسی کو بار بار دہرا رہا ہوں تاکہ میری بات واضح ہو سکے، کہ انسان طاقت سے نہیں چلایا جاتا، انسان کو پیسے سے نہیں چلایا جاتا، یہ اندر کی طاقت سے چلتا ہے۔ جو دلیل اس کے دل میں ٹھک جائے گی، اس کے مطابق یہ کام شروع کر دے گا۔ حق کی دلیل اندر میں چلی گئی تو سولی پہ تو چڑھے گا، حق نہیں چھوڑے گا۔ اور پیسے کی دلیل اندر چلی گئی تو قرآن کو چھوڑ دے گا، پیسے نہیں چھوڑے گا، اللہ کو ناراض کر لے گا، پیسے کو ہاتھ سے نہیں جانے دے گا۔ تو یہ دونوں کیسے کام کرتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ میں جیسے وحی بھیجتا ہوں، شیطان بھی وحی بھیجتا ہے۔ اللہ کی وحی کیا ہے؟ اِنَّا اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا أَوْحَيْنَا إِلَى نُوحٍ وَالنَّبِيِّينَ مِن بَعْدِ، اے میرے حبیب، میں نے تیرے اوپر وحی کو بھیجا۔ شیطان کیا کرتا ہے؟ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَى أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، شیطان بھی وحی بھیجتا ہے۔ دونوں کا فرق ہے، لفظ ایک استعمال ہو رہا ہے۔ یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا، ایک اللہ کی وحی، ایک شیطان کی وحی۔ وحی ہے ذہن، دلیل، دلیل ہے ذہن کو بنانے کے لیے۔ شیطان کی دلیل اور شیطان کیا ہے، اللہ نے ہمیں پہلے بتایا تھا کہ ہم خبردار ہیں، تو اللہ نے کہا لا یغرنکم باللہ الغرور، یہ دھوکے باز ہے۔ تو جو آدمی فراڈی ہوتا ہے وہ دلائل بھی تو فراڈ کے دیتا ہے۔ یہ جتنے بینکوں کے مینیجر ہیں، یہ کتنے سبز باغ دکھاتے ہیں، آپ کی اتنی بڑی مل لگ جائے گی، آپ کا اتنا بڑا کاروبار ہو جائے گا، آپ کے اتنے بڑے کاروبار چل جائیں گے۔ تو وہ آدمی اس میں ایسا پھنستا ہے کہ آخر میں جو اپنے پاس ہوتا ہے وہ بھی بینکوں کو دے کے خود سڑک پہ بیٹھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ دھوکے باز ہے، اس کے دلائل بھی دھوکے کے ہوں گے۔ زخرف القول غرورا، شیطان کی وحی کیا ہے؟ وہ رنگ برنگی باتیں اور ملما چکنی چپڑی باتیں اور دھوکہ اور فراڈ اور فریب۔ شیطان کی بات فراڈ فریب، شیطان خود فراڈیا، شیطان دھوکے باز، شیطان کی باتیں دھوکہ، اور شیطان کی باتیں دیکھنے میں بڑی خوبصورت اور اندر میں بالکل غلط، 100% غلط۔ وحی شیطان کی یہ ہے۔ اللہ اپنی وحی کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اللہ نے وحی کو بھیجا ہے، یعنی اللہ کی دلیل، وحی ایک دلیل ہے۔ اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے ذالکم اللہ ربکم الحق، اللہ حق ہے، شیطان دھوکا ہے، شیطان کی دلیل بھی دھوکا ہے۔ تو اللہ اپنے سے ابتدا کرتا ہے ذالکم اللہ ربکم الحق، میں تمہارا رب ہوں حق، ٹھیک ہوگی بات۔
پھر اللہ جو بات کرتا ہے اللہ کی بات وہی ہے، تو اللہ کہتا ہے قولہ الحق، تیرے رب کا بول بھی حق ہے. پھر اسے زمین پہ اتارنا ہے تو اللہ کہتا ہے بالحق انزلناہ، میں نے اسے حق کے ساتھ اتارا، سچائی کے ساتھ اتارا. پھر ممکن ہے کہ اترتے ہوئے بیچ میں کوئی گڑبڑ ہو گئی ہو، جیسے ابھی آپ لوگ بات سن رہے ہیں، مرد بھی عورت بھی، کوئی سوتے سوتے سن لے تو کہے گا مولوی صاحب اے آنکھ آئی، وہ کہے گا مولوی صاحب اے آنکھ آئی، تو بات آگے پیچھے ہو سکتی ہے نا. میں گورنمنٹ کالج لاہور پڑھتا تھا تو وہ تاریخ کا ہو رہا تھا سبق، تو جو پروفیسر تھا نا وہ صحرائے گوبھی کے بارے میں بتا رہا تھا. صحرائے گوبھی چین میں ہے، چین میں صحرائے گوبھی، ٹھیک ہے نا. ایک لڑکا پیچھے ڈیسک پہ سر رکھ کے سویا ہوا تھا، تو پروفیسر نے اس کو کہا بھائی رول نمبر 56، کہا یس سر. ان کا ویئر از ڈیزرٹ گوبھی؟ ہاں بھائی صحرائے گوبھی کدھر ہے؟ وہ تو بےچارا ستا ہے پیا. سر چھانگا مانگا، فٹ ہوں نکل جا کلاس روم سے، چھانگا مانگا ستے ستے بول جی سر چھانگا مانگا، کتنے چین کتنے چھانگا مانگا. تو یہ ہو سکتا ہے کہ میں کچھ بول رہا ہوں ادھر کوئی عورت سن رہی ہے، ادھر آپ لوگ سو رہے ہو، پیچھے تسی آکھو مولوی صاحب کا ہیر پڑ جاتا ہے، میں قرآن بیان کر رہا ہوں تم نے اسے کیا سے کیا بنا دیا. تو اللہ نے کہا بالحق انزلناہ، میں نے اسے حق کے ساتھ اتارا ہوں. کئی راستے میں فرشتہ سو گیا، جبریل سو گیا، گڑبڑ ہو گئی، تو اللہ نے آگے کہا بالحق نزل، اسی حق کے ساتھ میرے نبی کے دل پر یہ اتر گیا، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوئی. بالحق انزلناہ وبالحق نزل، ہم نے اسے حق کے ساتھ اتارا اور یہ حق ہی بن کر اتر گیا. کہاں اترا؟ علی قلب، میرے نبی کے دل پر اترا، جو اللہ کی وحی کا سب سے بڑا خزانہ ہے. اللہ کی وحی لوح محفوظ پہ اترتی تو اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. ایک روایت میں کہا اگر اللہ وحی کو لوح محفوظ پر اتارتا تو اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. اس لیے اس پر قرآن کو لکھوایا، وحی کی طرح نہیں اتارا، لکھوایا، اور اپنے نبی پر وحی اتاری سیدھی. اور میرا اور آپ کے نبی کا دل اتنا بڑا ہے کہ لوح محفوظ کی لمبائی چوڑائی اللہ کے سوا جانتا کوئی نہیں، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی. اور میرے نبی کا دل اتنا طاقتور تھا کہ اللہ کی وحی سوری ہضم کر 33 سپارے اترے. ہمارے نبی نے نبوت کا زمانہ پایا 23 سال، نبی پیدائشی نبی ہوتا ہے، ظہور 23 سال، ابراہیم علیہ السلام کی عمر 150 سال. اس 150 سال کے عرصے میں چند دفعہ جبریل آئے ہیں، 10 دفعہ، 15 دفعہ، 10 دفعہ لکھا ہے، ممکن اس سے زیادہ ہو، اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. نوح علیہ السلام کی عمر 950 سال، نبوت کی ٹوٹل عمر 1400 سال، اور 160 دفعہ جبریل آئے ہیں. ہمارے نبی کی نبوت کا زمانہ 23 سال اور جبریل آیا ہے 26,000 دفعہ جبریل آئے، 26,000 دفعہ جبریل آئے. ایک مجلس میں کئی دفعہ، ایک آیت اتری لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله، یہ آیت اتری. اللہ کی راہ میں چلنے والے اور گھر میں بیٹھنے والے برابر نہیں ہو سکتے. تو اس میں ایک صحابی بیٹھے ہیں عبداللہ بن ام مکتوم، وہ نابینا ہے، وہ کہنے لگے یا اللہ یہ آیت سنا کے جبریل چلے گئے. کہا یا اللہ یہ کیا کہہ دیا ہے کہ اللہ کی راہ میں پھرنے والے اور گھر بیٹھنے والے برابر نہیں، میں تو اندھا ہوں، میں کیوں پھراں تیری راہ میں، تو میرے واسطے کوئی راہ کاٹ. تو جبریل دوبارہ اسی مجلس میں چند سیکنڈ کے بعد پھر آیا کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس آیت میں تھوڑی تبدیلی کریں اور اس کو اب یوں پڑھیں لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. ایک لفظ لے کر جبریل دوبارہ آیا. تو اتنی آمد رہی ہے کہ اگر اس کی اوسط نکالیں تو ایک دن میں 3 دفعہ جبریل کی آمد رہتی، ایک دن میں 3 دفعہ. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پر اس قرآن کو اتارا اور یہ دلیل ہے، یہ دلیل ہے. فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةُ، یہ سب سے بڑی واضح دلیل ہے. شیطان کے پاس بھی دلائل ہیں، دنیا سب کچھ ہے، ہیہات لما توعدون، یہ شیطان دلیل دے رہا ہے، موت کے بعد کچھ نہیں، موج کرو، موت کے بعد کچھ نہیں، مزے کرو، یہ شیطان کی دلیل ہے. الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، یہ شیطان کی دلیل ہے. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، یہ شیطان کی دلیل ہے کہ موت کے بعد نہ جنت ہے نہ جہنم ہے. کون اس سے پہلے؟ اذا کنا عظاما نخرة، بلا پرانی ہڈیاں کبھی زندہ ہو سکتی ہیں؟ یہ شیطان کی دلیل ہے.
اباؤنا الاولون، کوئی آیا ہمارے باپ دادا میں سے قبروں سے اٹھ کر جس نے ہمیں بتایا کہ موت تو بات تیاری کر لو، زندگی ہی نہیں، کچھ بھی نہیں. یہ شیطانی دلائل قرآن نے بیان کی. ادھر اللہ کے دلائل میں وہ بھی سب بتا رہا ہوں. ان دلائل کا منبع وحی ہے، وحی. کچھ اللہ کی وحی سے اثر لیتے ہیں، لیتی ہیں، ان کی زندگی ڈھل جاتی ہے. کچھ شیطان کی وحی سے اثر لیتے ہیں، ان کی زندگی ادھر ڈھل جاتی ہے. وحی کے بعد دعوت چلتی ہے، تبلیغ ہوتی ہے. تو شیطان بھی تبلیغ کرتا ہے. انما یدعو، دعوت دیتا ہے شیطان. اور اللہ نبی سے کہتا ہے ادعو الی سبیل ربک، تو بھی دعوت دے. شیطان جو دعوت دے رہا ہے، شیطان کیوں دعوت دیتا ہے؟ لِيَكُونُ مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ، تاکہ لوگ جہنم میں چلے جائیں. نبی کیوں دعوت دیتا ہے؟ لِتَغْفِرَ لَهُمْ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ. نبی دعوت دیتا ہے کہ لوگ جنت میں چلے جائیں، شیطان دعوت دیتا ہے کہ لوگ جہنم میں چلے جائیں. نبی کی دعوت کا منشا ہوتا ہے جنت، اور شیطان کی دعوت کا منشا ہے جہنم. قیامت کے دن شیطان کہے گا ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم. جب شیطان کو کہیں گے نا یا اللہ اس نے ہمیں مروایا، اس کو پکڑ، تو وہ آگے جواب میں کہے گا مجھے یہ بتاؤ میرے ہاتھ میں کوئی تلوار تھی، میرے ہاتھ میں کوئی توپ یا کوئی کلاشن کوف یا کوئی ایٹم بم؟ میں نے تمہیں تلوار پکڑ کے کہا ہو پتھر کو سجدہ کر، یا میں نے کلاشن کوف تیرے سر پہ رکھ کے کہا ہو گانے سن اور شراب پی اور تو بےہودہ لباس پہن؟ نمازی نیک پرہیزگار عورتیں ایسا بےہودہ لباس پہنتی ہیں کہ سر شرم سے جھک جاتی ہیں. ان کا ہم تو گھر میں ہوتی ہیں، ہم تو گھر میں، تو کیا اللہ سے حیا نہیں؟ اللہ سے عورتیں عورتوں میں ننگے سر بیٹھیں یہ کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے شاید مسئلے کے لحاظ سے کوئی بات نہیں، اللہ سے بھی تو حیا کوئی چیز ہے. تمہیں اللہ سے حیا نہیں آتی؟ یہ شیطان کی دعوت ہے. اسے میں کہتا ہوں پڑھنے پڑھانے سے طبیعت نہیں بدلتی، تربیت سے طبیعت بدلتی. سارا قرآن پڑھ کے، ساری حدیث پڑھ کے، لباس دیکھو تو پتہ ہی نہیں چلتا مدرسے کی لڑکی ہے یا کسی کالج کی لڑکی. قرآن کا حفظ کیا ہوا ہے لیکن پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ قرآن کی حافظ بچی ہے یا یہ کینیڈ کالج سے فارغ بچی ہے. کہ طور اتوار بدلنے کے لیے خالی پڑھنا پڑھانا کافی نہیں ہے، اس کے لیے بڑی لمبی محنت ہے، صحبت ہے، تربیت ہے. وہ ایک موقع پہ اللہ کے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ اگر آدمی اکیلا ہو تو پھر اوریاں ہونے میں کوئی حرج ہے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا تو پھر اللہ تو ہے جس سے تمہیں شرم آنی چاہیے، اللہ تو ہے جس سے تمہیں حیا آنی چاہیے. کہ اللہ سے حیا سب سے بڑی چیز. ابوبکر صدیق فرمایا کرتے تھے لوگوں میں تو پیشاب میں سطر کھولتے ہوئے اتنا شرماتا ہوں کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اتنی مجھے حیا ہے اپنے اللہ سے. جو دلائل قائم ہوتے ہیں تب دل بدلتا ہے. تو قرآن یاد کرنے سے دل نہیں بدلتا، بخاری پڑھانے سے دل نہیں بدلتا، پڑھ لینے سے دل نہیں بدلتا. جو دلائل اندر میں جا کے ٹھکتے ہیں اس سے دل بدلتا. جب اندر کسی دلیل سے متاثر، اندر ایک اس دلیل سے متاثر ہو گیا کہ شوشا تنگ کپڑے، چست پکڑے، ننگے سر، کھلے گلے، تنگ بازو، آدھے بازو، یہ اس سے دل متاثر ہو چکا ہے. اب ان کے سامنے قرآن پڑھو بیکار ہے، حدیث پڑھو بیکار ہے. دل میں اتری ہوئی بات کو دلیل کہتے ہیں. اب وہ غلط اتر جائے یا صحیح اتر جائے، جن کے دلوں میں صحیح اتر جاتی ان کی زندگی اور ہو جاتی ہے، جن کے دلوں میں غلط اتر جاتی ان کے لیے قرآن اوپر سے گزر جاتا ہے، حدیث اوپر سے گزر جاتی ہے، جنت جہنم اوپر سے گزر جاتی ہے. تربیت کے بغیر دین نہیں آتا ہے، تربیت کے بغیر زندگی نہیں بدلتی. سکھری تروش منصوری نو ہن ٹھپ رکھ کنز قدوری نو، ہادی نہ سمجھ ہدایا، کافی نہ سمجھ کفایا، کر پرز جلد وقایا، یہ دل قرآن کتاب ہے. لکھایا غلام فرید کا فرم، خود بہت بڑے علامہ، بہت بڑے عالم، بہت بڑے اللہ والے. کیا شاعری ہے ان کی، جیسے اقبال نے اردو میں شاعری کی انہوں نے ہماری زبان میں شاعری کی، ایک کمال کر دے سرائکی میں، ایسا شاعر پوری دنیا میں شاید کوئی نہ ہو. تو خود بھی بڑے عالم تھے. سکھری تروش منصوری نو ان پھپ رکھ کنز قدوری نو، ہادی نہ سمجھ ہدایا، کافی نہ سمجھ کفایا، کر پرز جلد وقایا، یہ دل قرآن کتاب ہے. قدوری، کنز، شرع، وقایا،
ہدایہ، کافیہ، یہ سب یہ کورس کی کتابیں ہیں، شریعت کورس کی یہ کتابیں ہیں۔ تو یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ ان سے تمہیں الفاظ تو ملیں گے، ہدایت کا نور نہیں ملے گا۔ جن کے اندر میں ہدایت کے دلائل اترتے ہیں وہ ان پڑھ ہو کر بھی ایسے ہو جاتے ہیں کہ جہاں قدم رکھے وہاں نور پھیل جاتا ہے۔ جن کے اندر میں یہ نور نہیں اترتا وہ حسنین کی پڑھی ہوئی بچیاں ہوتی ہیں، لیکن ان کے اخلاق اور کنیڈ کالج کے اخلاق میں فرق نہیں، ان کے لباس اور کنیڈ کالج کے لباس میں کوئی فرق نہیں۔ تربیت تربیت، دلائل ہیں دلائل، وحی اللہ کی، وحی شیطان کی، اللہ کی وحی حق، شیطان کی وحی غرور دھوکا، اللہ حق شیطان دھوکا، اللہ کا بول حق شیطان کا بول دھوکا۔ پھر اس کے نیچے تبلیغ، پہلے اوپر سے دلیل آئی، اب اس دلیل کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے دو طاقتیں حرکت میں آ گئی، ایک نبیوں کی طاقت، ایک شیطان کی طاقت۔ شیطان نے بھی دعوت دی، نبیوں نے بھی دعوت، رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، شیطان نے دعوت دی، الا ان دعوتکم، میں نے تمہیں دعوت دی تھی، تمہیں ڈنڈا مارا تھا، تمہیں کبھی شیطان آ کے سوٹا مارا ہے کہ سر تو کپڑا لا رکھ لو، تنگ کپڑے پا، چست کپڑے پا، کبھی شیطان نے آ کے ڈنڈا مارا، کبھی شیطان نے آ کے سوٹا مارا، چل شراب پی، چل چوری کر، چل جھوٹ بول، تو وہ قیامت میں کہے گا میں نہیں کہوں گالی کر دے، میں تم واقعی الا ان دعوتکم، میں نے تمہیں دلائل پیش کیے، تم نے میرے دلائل مان لی، فلا تلومونی، مجھے گالیاں نہیں نکالو، لومو انفسکم، اپنے آپ کو لعنت کرو، مجھے کیا کہتا، میں نے تو تمہیں نہیں کھینچا تھا۔ تو دونوں طرف میرے بھائیوں بہنوں طاقت نہیں ہے، دلائل ہے، دلائل تو وہی سے بات شروع ہوتی ہے اور دعوت پر آتی ہے، پھر دعوت سے آگے میدان دعوت محنت بنتی ہے۔ شیطان کی دعوت کا منشا ہے لِيَكُونُوا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ، یہ لوگ جہنم میں چلے جائیں۔ نبیوں کی دعوت کا مقصد ہے لِتَغْفِرَ لَهُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے۔ شیطان دعوت دیتا ہے ہلاکت کی طرف، اور نبیوں کی دعوت ہے مَا لِيَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ، میں تمہیں نجات اور کامیابی کی دعوت دیتا ہوں، تم مجھے جہنم کی دعوت دیتے ہو۔ پھر شیطان کے لیے بھی جنات بھی تیار ہوتے ہیں اور انسان بھی تیار ہوتے ہیں، من الجنتی والناس، اور نبیوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندے منتخب کرتا ہے، مردوں میں سے، عورتوں میں سے، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیہ، جو نبیوں کی دعوت پہ پکار کی پکار پہ لبیک کہہ اٹھتے ہیں تو ان میں چند صفات پیدا ہو جاتی ہیں، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والصائمین والصائمات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، یہ نشانی پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ قرآن کی آیت بڑی خوبصورت، سارا قرآن خوبصورت ہے لیکن بعض سے خوبصورت، اس میں اللہ تعالیٰ نے مرد عورتوں کو ایسے ایک لڑی میں پرو کر نشانیاں بتائیں کہ جو اللہ کی وحی اور نبی کی دعوت سے متاثر ہوتے ہیں ان میں 10 باتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اسلام ان کی زندگی میں ہوتا ہے، ایمان ان کے دلوں میں ہوتا ہے، اللہ کے سامنے مسلوں کے شوق سے کھڑے ہوتے ہیں اور زبان کے سچے ہوتے ہیں اور آنے والی تکلیفوں پہ صبر کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ سے ہر وقت ڈرنے والے ہوتے ہیں، اللہ کے نام پہ خرچ کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ کے لیے روزے رکھنے والے ہوتے ہیں، اللہ کے لیے ذکر کرنے والے ہوتے ہیں، اپنی عزتوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں۔ یہ 10 باتیں ہیں جو اللہ کی وحی اور اللہ کے قرآن اور نبی کی دعوت سے متاثر ہوتے ہیں، ان میں یہ 10 باتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اور جو شیطان کی دعوت سے متاثر ہوتے ہیں ان میں اس کا الٹ پیدا ہو جاتا ہے، اشرن و بطرن و ریاء، ان میں تکبر، ان میں سرکشی، ان میں مستی، ان میں بغاوت، یہ پیدا ہوتی چلی جاتی۔ انہو کان لآیاتنا عنیدا، وہ عنید بنتے ہیں اور وہ نافرمان بنتے ہیں، اور انہو طغا، اذهب الى فرعون انہو طغا، ان میں سرکشی آتی اور اپنے مال پر اکڑتے ہیں، انہم کانوا قبل ذلك مترفین وَأَصَرُّ وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا، یہ ساری شیطان کی ماننے والوں کے اندر کیا علامات پیدا ہوتی ہیں، یہ بھی قرآن کی آیات سے آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو جو مختلف جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ان کی نشانیاں بتائی ہیں، اِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ، جب انہیں اللہ کا نام سامنے آتا ہے تو وہ جھکنے کے بجائے مزید اکڑ جاتے ہیں، ان میں تکبر پیدا ہو جاتا ہے۔ تو یہ دونوں طرف کی نشانی، چونکہ دلیل تو اندر کی چیز ہے، میں پیسے سے متاثر ہوں تو اس کی کچھ نشانی ہوں گی، میں جنت سے متاثر ہوں اس کی کچھ نشانی ہوں گی،
میں مال کا پجاری ہوں تو اس کے کچھ نشانیاں ہوں گی، تو اندر کی چیز ہے، میں اللہ کا پجاری ہوں تو اس کی کچھ نشانیاں ہوں گی، میں اللہ کا رسول کی غلامی میں چلتا ہوں تو اس کی علامات ہیں، میں شیطان اور نفس کا غلام بن کے چلتا ہوں تو اس کی علامات ہیں۔ یہ دو طبقے ہیں جو دعوت دیتے ہیں، جو دلائل سناتے ہیں، پھر آگے میں اور آپ ہیں جو ان کے دلائل سن کر یا ادھر سے متاثر ہو جائیں یا ادھر سے متاثر ہو جائیں۔ اللہ رکاوٹ یہاں نہیں ڈالے گا، ہم انشاء فلیوم، ہاں بھائی میری بندی یہ راہ ہے میرا، آ جا، نہیں آتے ٹھیک ہے، ومن شاء فلیکفر، یہ شیطان کا، ادھر جاؤ، ادھر بھی تمہیں روکے گا کوئی نہیں، یہاں رکاوٹ کوئی نہیں ہے، چلو گانے سنو قرآن سنو، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، حرام کھاؤ حلال کھاؤ کچھ نہیں کہا جائے گا، تم حیا سے رہو بے حیا بن کرو کچھ نہیں کہا جائے گا، تم غیبت کرو یا ذکر کرو یہاں کچھ نہیں ہوگا، لیکن اوپر ایک نظام چل رہا ہے، کمپیوٹر چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے۔ تو آگے یہ دو طاقتیں ہیں جو دعوت دیتی ہیں، ایک حق کی ایک باطل کی، یہ کیسے دعوت دیتی ہیں تو اللہ نے وہ بھی بتایا، دونوں فنا ہو کے تبلیغ کرتے ہیں، دونوں کو فنا ہو، شیطان اپنے مقصد میں فنا فی المقصد ہے اور نبی بھی فنا ہو جاتا ہے۔ شیطان کے اللہ تعالیٰ نے بتائی کہ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، مجھے تم نے نکال دیا نا، اور میری سن لے، مجھے مہلت دے، مجھے مہلت دے، انذرنی، مہلت دے۔ انہوں نے کہا کب تک؟ کہا الی یوم یبعثون، قیامت تک۔ تو اللہ نے کہا فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنذَرِينَ، جا میں نے مہلت دے دی۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر میری سن، جو اس نے کرنا تھا نا اللہ نے ہمیں پہلے بتا دیا تاکہ ہمیں پتا چلا، جیسے وہاں یہ کھڑتے ہیں ٹریفک والے کہ ادھر نہ جائیں، ادھر سڑک ٹوٹی ہوئی ہے تو کھڑے ہوتے ہیں، ادھر مت جائیں، ادھر جائیں، آگے سڑک ٹوٹی ہوئی ہے، تو ان کی مہربانی وہ نئے آدمی کو بتاتے ہیں تو اپنا سیدھا چلا جاتا ہے۔ تو میرے اللہ نے بتایا کہ فیصلہ بات کی عورتوں مردوں سن لو، شیطان کیا کرے گا، وہ کہہ رہا ہے ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین، میں تیری راہوں میں جو تیری طرف کو چلتی ہیں راہیں وہاں میں خیمے گاڑوں گا، چوکڑی مار کے بیٹھوں گا، ہلوں گا نہیں، کھانے پینے کا سے بے نیاز ہو کر میں آگے سے حملہ کروں گا، پیچھے سے حملہ کروں گا، دائیں سے حملہ کروں گا، بائیں سے حملہ کروں گا، پھر تو دیکھ لینا کوئی کوئی تیری مانے گا، باقی تو سارے میرے مرید تھے، مریدنیاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بخت کی تصدیق فرمائی، وقلیل من عبادی الشکور، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، تھوڑے ہی مرد عورت میرے شکر گزار ہوں گے، باقی سارے اس کا بخت کے ہاتھ چڑھ جائیں گے۔ میں نے کہ آگے حملہ کروں، سامنے سے آؤں گا، اب آپ اندازہ لگاؤ کہ چاروں طرف سے وار ہو رہا ہو تو پھر اللہ ہی بچائے تو بچائے، کون بچے گا؟ تو اللہ نے کہا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، یاد رکھ میرے بندوں پہ تیرا کوئی وار نہیں چلے، ان عبادی لیس لک علیہم من سلطان، صرف تو طاقت نہ دکھا، ثم اجلب علیہم بخیلک ورجلک وشارکم فی الاموال والاولاد، تو اپنے لشکر لے کر آ، اپنے پیدل لشکر لے کر آ، اپنے سوار لشکر لے کر آ، اور ان پہ حملہ کر، دیکھنا میرے بندے بندیاں تیرے چکر میں نہیں آئیں، علیہ السلام سلطان۔ تب عبادی کون ہیں، عبادی کون ہیں؟ کہنا عبادی، تو میرے بندے جو ہیں تیرے چکر میں نہیں آئیں گے، تو ہیں کون؟ جو شیطان کے چکر میں نہیں آئیں گے، شیطان کا وار بڑا خوفناک، سامنے سے حملہ کروں گا، کیا کبھی دیکھا کہ آپ کے آگے کلشن کو لے کے کھڑا ہو؟ سامنے سے حملہ کرنے کا مطلب ہے کہ آگے آخرت آ رہی ہے، تو میں انہیں آخرت سے بے نیاز کر دوں، میں نے کہوں گا موت کے بعد ہے ہی کچھ نہیں تو میری مان جائیں گے۔ ومن خلفہم، پیچھے سے حملہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو میری یہ دلیل نہیں مانیں گے، جیسے ہم لوگ ہیں، ہم کہیں گے نہیں آخرت ہے تو جھوٹا ہے، تو اب ان کے ساتھ کیا چکر چلاؤں گا؟ ومن خلفہم، ان کو پیچھے سے پکڑوں گا، پیچھے سے پکڑنے کا کیا مطلب ہے؟ پیچھے دنیا ہے آگے آخرت ہے، تو وہ اس چکر میں تو آئے نہیں کہ موت کے بعد زندگی نہیں ہے، اب میں ان کو دنیا اتنی خوبصورت کر کے دکھاؤں گا کہ تیری جنت کو مان کے بھی اس کا شوق نہیں رکھیں، اور تیری دوزخ کو مان کر بھی اس سے نہیں ڈریں گے، بلکہ فیصلہ بات کو جنت بنانے کے چکر میں زندگی گزاریں گے، اور اسی کی گرمی اور سردی اور بھوک اور پیاس کو جہنم سمجھ کر اس کے دور کرنے کے چکر میں لگ جائیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ ان ایمان ہیں، دائیں طرف سے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو نہ آخرت سے غافل ہوں گے نہ دنیا کے چکر میں آئیں گے، وہ سارا دن اللہ کی اطاعت میں گزاریں گے اور آخرت کو یاد کر کے گزاریں گے، ان کو کیسے گمراہ کریں گے؟ ان کو چھوڑ تھوڑے دے گا، بھئی عورت بڑی پردے دار ہے، بڑا اس کا لباس حیا والا، اور بول بھی اس کا ذکر والا تلاوت والا، اور یہ تو بہت خوبصورت نوجوان ہے، داڑھی ہے، پگڑی ہے، یہ تو مدرسے کا عالم ہے، یہ تو مدرسے میں پڑھانے والی ہے، یہ تو مدرسے میں پڑھنے والی ہے، یہ پڑھنے والا ہے، یہ حج کیا ہوا ہے، ان کو کیسے پکڑے گا؟ عن ایمانہم، انہیں سیدھی طرف سے آ کے وار کروں گا، سیدھی طرف سے وار کرنے کا کیا مطلب ہے؟ انہیں نیکیوں کے تکبر میں پھنسا دوں،
میں اوروں کے عیب میں پھنسا دو، وہ سارا دن اوروں میں کیڑے نکالتے رہیں گی، اپنے آپ کو نیک سمجھیں گی اوروں کو برا سمجھے گا، اپنے آپ کو اچھا سمجھے گا اوروں کو برا سمجھے گا، سارا دن غیبت کرے گا، سارا دن برائی کرے گا، وہ ایسا ہے وہ ایسی ہے، او توبہ اللہ معاف کرے، اللہ میری توبہ، اللہ میری توبہ، اور ساتھ جو غیبت شروع ہوگی تو صبح سے شام تک کا سارا کیا ہوا خود آگ لگا گا. لا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة انكاثا، یہ اللہ نے مثال دی، میرے بندو اس عورت کی طرح نہ بننا جو صبح سے شام تک چرخہ چلاتی رہی چلاتی رہی چلاتی رہی. اب آپ نے تو چرخہ دیکھا نہیں ہوگا نا، اکثر شہری لوگ ہو جو دیہات کے بھی ہو تو وہ چرخے والا دور ہمارے بچپن میں تھا، ہم نے دیکھا تھا، تو ایسے عورتیں لائن میں بیٹھی ہوتی تھیں، وہ ہمارے والدہ بلاتی تھیں جو ہمارے گاؤں میں کام کرنے والی عورتیں، سے ایک لائن میں بیٹھتی تھیں اور ہر ایک کے پاس کپاس ہوتی تھی، اور پھر اس کو وہ چرخے میں نا وہ پہلے اس میں سے وہ نکالتے تھے پیوا، پھر وہ بن جاتی تھی روم، تو پھر چرخے والیوں کو دیا جاتا تھا، وہ اس سے دھاگا بناتی تھی. تو سارا دن وہ اتنا مشقت کا کام ہے کہ جس نے دیکھا ہو اسے اندازہ ہے کہ وہ کتنا اوکھا کام ہے. وہ عورت صبح سے شام تک چرخہ چلا کے شام کو خود چرخہ بھی توڑ دے، جو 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 روئی کو اس نے دھاگا بنایا تھا اسے بھی آگ لگا دے، تو دیکھنے والا تو کہے گا نا ہائے ہائے بیچاری کی کیتا. تو اللہ نیک لوگوں کو مثال دے رہا ہے کہ تمہیں شیطان پھنسائے گا، تو کہے گی میرے تک اسے غیر محرم نال کدی گل نہیں ہوئی، اسے میرا وال بھی نہیں دیکھا، اور فلانی ہو تو ہے ہی ہو جائے، ہم نے اللہ کے فضل سے کبھی سنت کے خلاف کام نہیں کیا، یہ جو ہمارے پڑوسی ہیں بڑے ہی بے غیرت ہیں. ایسے جملے کہلوائے گا اور ایسا ان کو مار دے گا، نیکی کے تکبر میں پھنسائے گا، چونکہ ان سے وہ بے پردگی نہ کروا سکا، گانے نہ سنوا سکا، شراب نہ پلوا سکا، جھوٹ نہ بلوا سکا، سود نہ کھلوا سکا، فلمیں نہ دکھا سکا، بے پرد نہ کر سکا، داڑھی نہ منڈوا سکا، کوئی کام نہیں کروا، ہوں مارنا تھا اس نے وار تو کرنا نا، وہ اس میں ڈالے گا. تو بندہ ہی بڑا نیک، تیرے ورگا تو جمنا ہی کوئی نہیں. یہ وہ زبان سے نہیں کہتا، اپنے عمل سے کہتا ہے. کیسے کہتا ہے؟ فلاں ایسا ہے، وہ ایسی ہے، وہ ایسی ہے، وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، سارا دن اوروں کے عیب بیان کر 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 اپنی ساری نیکی کو آگ لگا کے ختم. جتنا دیندار طبقہ ہے اس کو شیطان نے یہ مار دی ہے. اور میری زندگی گزر گئی اس تبلیغ میں، میں نے بہت کم کو بچتے دیکھا، لاکھوں میں چند ہوں گے جو اپنے دین کو بھی بچا جاتے ہیں اور شیطان کے اس چکر میں نہیں آتے کہ وہ اوروں پہ زبان دراز کریں اور اوروں کی پگڑی اچھالیں اور اوروں کی کمیوں ڈسکس کریں اور اوروں کی کمیوں کو گھر میں بیٹھ کے گفتگو کریں. بہت کم لوگ ایسے دیکھے، ورنہ شیطان اچک کے لے گیا لاکھوں مرد عورتوں کی نیکیاں اور حسنات اور ان کے حاج اور ان کے عمرے، ان کی تبلیغ، ان کی تعلیم، صرف ایک بول. تو ادھر سے آ کے حملہ کرے گا اور ہماری نیکیوں کو اڑا کے رکھ دے گا. دھن رے دھنیے اپنی دھن، پرائی دھنی کا پاپ نہ پن، تیری روئی میں چار بنولے، سب سے پہلے ان کو چن. ہمارے استاد صاحب ہمیں یہ مضمون سمجھاتے تھے، پھر یہ شعر پڑھا کرتے تھے. مولانا جمشید علی صاحب فرمایا کرتے تھے، اوروں کے عیب نہ دیکھو، اپنے عیب دیکھا کرو، اوروں کی خوبیاں دیکھو، اپنی کمیاں دیکھو، اوروں کی اچھائیاں دیکھو، اپنی برائیاں دیکھو، تو پھر تمہیں توبہ کی توفیق نصیب ہوگی. اگر تم اوروں کے عیب دیکھتے رہے تو اللہ تمہیں اپنے عیبوں سے اندھا کر دے گا، تم بن توبہ کے مر جاؤ. تو کسی کو حقیر سمجھنا اس کی برائی کی وجہ سے، یہ تو تباہ کر دینے والی چیز. کسی کو برا سمجھنا اس کی کمی کی وجہ سے، یہ تو ہلاک کر دینے والی چیز. شہنشاہ غنی ہے، پتہ نہیں کس کو کس بات پہ معاف کر، میں کوئی ٹھیکے دار ہوں کسی، میں اپنی ذات کا ہوں، مجھے میری ذات کے بارے میں پوچھا جانے والا ہے. تو یہ میں شیطان کے حملے بتا رہا ہوں. وان شمائلہم، یہ تو کھلا راستہ ہے، شمائل الٹا ہاتھ، گناہ، زنا، شراب، جھوٹ، گانا، موسیقی، جوا، غیبت، چولی، شکایت، لگائی بجائی، لڑائی، دنگا، فساد، کفر، شرک، یہ جتنے کام ہیں ان شمائلہم.
تو کئیوں کو ادھر سے مارے گا، کئیوں کو ادھر سے، کئیوں کو آگے سے، کئیوں کو پیچھے سے. یہ شیطان کا طرز محنت ہے کہ وہ کیسے آ کے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے. آپ سب نیک لوگ آئے بیٹھے ہو، نیک عورتیں ہیں، دین کے شوق میں آئے بیٹھے ہیں، آئی بیٹھی ہیں. آپ کو یاد دہانی کرا، اس زبان پہ قابو رکھو. اگر اپنے دین کو بچانا ہے اپنی زبان پہ قابو رکھو. جیسے پیسے کو نہیں بچاتے ہو ایسے زبان کو بچا کے رکھو. اللہ تعالیٰ کو بخیل سے نفرت ہے. بخیل بخیل آدمی ساری زندگی مسجد میں بیٹھ کے گزار دے تو اللہ نے کہا میری عزت کی قسم جنت الفردوس میں نہیں جائے گا. ہاں جنت میں پہنچا دوں گا، گناہ نہیں کیے، لیکن جنت الفردوس میں نہیں جا سکتا. صرف ایک بخیل ہے جس سے اللہ بہت پیار کرتا ہے، ایک بخیل جو بولنے میں بخیل، جو سمجھ کے بولتا ہو، ناپ تول کے بولتا. آپ نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، ابو ذر میں تمہیں دو کام بتاؤں، خفیف مؤنتہما، کرو تو بہت آسان، عظیم اجرہما، کر لو تو اس جیسا اجر اور کسی عمل میں نہیں. والذی نفسی بیدہ لم یأت ثقلان بمثلہما، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، جن و انسان قیامت کے دن اتنا بڑا عمل نہیں لا سکیں. اب ابو ذر سوچ میں پڑ گئے، ہوں پتہ نہیں کیڑا اوکھا کم اگو آن والا ہے. بلا یا رسول اللہ، ضرور ارشاد فرمائیں یا رسول اللہ. تو آپ نے فرمایا، الصمت وحسن الاخلاق، ایک خاموش رہنا اور ایک اچھے اخلاق، چپ رہنا. چپ رہنا، چپ رہنے کا مطلب ہے نافرمانی والے بول سے چپ رہنا. خیر کی بات میں سارا دن بولو، خیر میں سارا دن بولو، کوئی منع نہیں. جو باتیں ہمارے گھروں میں چلتی ہیں، میں چند دن پہلے میں کراچی سندھ کے سفر میں تھا، کچھ نوجوان میرے ساتھ تھے، سارے نیک نوجوان، سب تبلیغ میں لگے ہوئے، لیکن وہ میں نے ایک دن میں چل کے دیکھا کہ وہ غیبت کے سخت عادی. تو اگلے دو دن میں نے ان کو ترغیب دیتے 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 میں نے ان سے اللہ کے فضل سے توفیق اللہ دے دے میں نے ان سے توبہ کرائی کہ توبہ کرو کہ تم غیبت نہیں کرو گے آج کے بعد. ہم یہ گاڑی میں آ رہے، بڑی وین اس میں آ رہے ہیں. تو ان کا ٹھیک ہے مولانا صاحب، ہماری توبہ، آج کے بعد غیبت نہیں ہوگی، غیبت نہیں ہوگی. دس منٹ گزرے تو ان میں سے ایک کہنے لگا، مولانا صاحب جب غیبت نہیں کریں گے تو پھر ہم باتیں کیا کریں گے؟ وہ تھوڑی گلاں کی ہوں، چپ رہو. یہ ہماری ساری بات ہی غیبت ہوتی، تو اگر آپ غیبت نہیں کریں گے تو پھر ہم باتیں کیا کریں گے؟ تو اس پر میرا نبی کہہ رہا، سکوت ایک عمل ہے، چپ رہنا ایک عمل ہے. بولو خیر کا بولو، بولو ضرورت کا بولو، بولو نفع پہنچانے کا بول بولو. ہنسی مذاق کے لیے بھی کوئی منع نہیں، خود اللہ کے نبی مذاق کیا کرتے تھے. ایک عورت آئی، یا رسول اللہ دعا کرے میں جنت میں جاؤں. وہ تھی بوڑھی، آپ نے کہا بوڑھی عورت تو جنت میں جا ہی نہیں سکتی. وہ بیچاری رونے لگی کہ میرا کی کسور، جب میں بوڑھی ہو گئی تو جنت ہی نہیں جا سکتی، تو رونے لگی. تو پھر آپ نے کہا، نہیں نہیں ڈرو نہیں، تم جوان ہو کے جنت میں جاؤ. تو مذاق تو میرے نبی بھی فرماتے ہیں. ایک بدو آیا، یا رسول اللہ مجھے اونٹ عنایت فرمائے. آپ نے کہا میں تمہیں اونٹ کا بچہ دیتا ہوں. کہا جی میں بچے نوں سرج مارنا، میں نوں اٹھ دیو. تو آپ نے فرمایا، اونٹ بھی تو اونٹ کا بچہ ہی ہوتا ہے بھائی، وڈا ہو جاوے تو تم ہے تو اٹھ دا ہی نا اولاد. تو یہ مذاق تو میرے نبی نے بھی کیا. تو مزاح کا بول منع نہیں ہے. ہاں دل آزاری، دل آزاری کے بول، نفرت بھرے بول، گناہوں کے بول، خاموش رہو. اور کیا، وحسن الاخلاق، اور اچھے اخلاق کا. یہ دو عمل تو کر لے، تیرے جیسا کوئی عمل پیش نہیں کر سکتا اللہ تعالی. ایک ابھی میں رائمنڈ سے آ رہا ہوں تو ایک مولوی صاحب سال لگا رہے ہیں، کہنے لگے مولانا صاحب ذکر نہیں ہوتا، کیا کروں؟ میں نے کہا تو غیبت چھوڑ دے، تیرا چپ رہنا بھی ذکر بن جائے گا. تو غیبت چھوڑ دے، اوروں کی برائی بولنا چھوڑ دے، تیرا چپ رہنا بھی ذکر ہوگا.
اللہ کو ہمارے سبحان اللہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ویسے بھی ذکر دل کی یاد کا نام ہے. ذکر, ذکر کا مطلب ہے یاد, یاد, اور یاد زبان کا عمل نہیں ہے, یاد دل کا عمل ہے, دل کا عمل ہے. تم کہتے ہو جی گھر یاد آ رہے ہیں, سفر میں آدمی ہوتا کہتا جی فیصل آباد یاد آ رہا, تو کبھی وہ دیکھا زبان سے کہہ رہے ہو گھر گھر گھر. ایک کیفیت بنتی ہے جس کا نام ہے یاد اردو, اور ذکر عربی. اس کا ابتدائی درجہ ہے زبان سے کہنا اللہ, زبان سے کہنا سبحان اللہ. اس کا آخری درجہ ہے کہ دل اللہ کی یاد سے بھر جائے اور ہر وقت اس کا تصور آنکھوں میں سما جائے, دل میں اتر جائے, تو اس کو کہتے ہیں ذکر. جو غیبت چھوڑے گا اسے یہ دولت نصیب ہو جائے گی. وہ چپ بھی رہے تو وہ ذکر میں. اور میرے جیسے سارا دن تسبیح ہاتھ ہے تو کدی اون دی غیبت کدی اون دی غیبت, اس کا کیا نہ کیا برابر ہو جاتا. ہمارے گھروں میں تباہی آ گئی اس زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے, اور خاص طور پہ عورت کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ اس کی زبان میں میٹھا پن ہو, مدھم لہجہ ہو, کیونکہ عورت کمزور ہے. یہ عام طور پہ پستی ہے, یہ عام طور پہ مظلوم رہتی ہے. ہمارا معاشرہ کچھ ایسا سیٹ اپ ہے, اور ساری دنیا کا بھی نظام کچھ ایسا بن گیا ہے, کیونکہ اسلامی اخلاق نہیں ہے, اسلامی معاشرت نہیں ہے. تو لہذا بچیوں کو, عورتوں کو, بچیوں کو سیکھنا چاہیے کہ اپنی زبان پہ قابو ہو, کہ حسن اخلاق اور زبان کے میٹھے بول سے دلوں کو تسخیر کیا جا سکتا ہے. اپنی حیثیت جتا کر اور ترکی بترکی جواب دے کر زندگیاں اپنے ہاتھوں خود جل جاتی. چپ رہنا بہت بڑا عمل ہے, معاف کر دینا بہت بڑا بدلہ ہے. بہت عظیم, بہت عظیم عمل ہے کہ میری زبان میٹھے بول کے سوا نہ بولے, میری زبان پہ غیبت چغلی نہ آئے, خاص طور پر خامند کے سامنے کوئی ایسا بول نہ آئے جس سے اس کی دل آزاری ہو, جس سے اس کی عزت نفس پر چوٹ پڑتی ہو. خود پی جاؤ سہ جاؤ, لیکن اس کی عزت نفس پہ حرف نہ آنے دو. تو تمہارا یہ عمل جہاد کے برابر. اگر کوئی عورت اپنے خامند کو خوشی سے استقبال کرے تو جو اللہ کی راہوں میں پھرنے والے لوگ ہیں ان کے آدھے کے برابر اسے اجر ملتا ہے. خالی استقبال کرنے اخلاق ہیں سر, یک طرفہ. میں جب مردوں میں بات کرتا ہوں تو انہیں عورتوں کے حقوق بتاتا ہوں, عورتوں میں بات کر رہا ہوں تو انہیں مردوں کے حقوق بتا رہا ہوں. چونکہ اخلاق کی گراوٹ ہے, نہ عورتوں کو پتا ہے کہ کیسے بولنا ہے, نہ مردوں کو پتا ہے کیسے بولنا ہے. اور یہ معاملہ اللہ کی ذات سے ہے. میرا سہ جانا پی جانا یہ ذلت نہیں ہے, یہ میرا ذخیرہ آخرت ہے. میں نے اپنی آخرت کے لیے سودا جمع کر لیا, سامان جمع کر لیا. تو نماز, روزہ, حج, زکات زیادہ مطلوب ہی نہیں اللہ سے. دیکھو اگر اللہ تعالیٰ کو ہر وقت سجدے مطلوب ہوتے تو اللہ پانچ کی بجائے 50 نمازیں دیتا ہوں. صرف پانچ نمازیں, اور بڑی چھوٹی چھوٹی, 2 رکعت 4 رکعت 3 رکعت. فرض تو اتنی ہے, 2 فرض 4 6 4 10 3 13 4 17. ٹوٹل سارے دن میں 17 رکعت کا مطالبہ, صرف 17 رکعت. 24 گھنٹے میں جو اللہ تعالی نے فرض کی ہے 17. تو اگر عبادت میں کثرت مطلوب ہوتی تو اللہ تعالیٰ 1700 آندہ پڑھو. روزے اللہ نے صرف 30 دن رکھے, اللہ تعالیٰ کم از کم 4 مہینے تو روزے رکھواتا. 30 دن
اور اس میں بھی انگریزی کے نہیں بھی تو اکتری بھی رکھنا پا بھی چند رکھو انتری بھی مک گیا. لیکن اللہ پہ صدقے جاؤں اللہ کے نبی نے کہا چاند 29 کا یا 30 کا تمہارے روزے اللہ 30 ہی لکھتا ہے. 29 کا چاند ہو گیا تمہارے روزے 30 ہی لکھے جاتے کیونکہ تمہاری نیت تو تھی کہ اگر چاند نہ ہو تو ہم روزہ رکھیں. حج زندگی میں ایک دفعہ فرض کیا ہے, پوری زندگی میں ایک دفعہ, تو یہ باقی کیا کرنا ہے؟ باقی تم تہجد نہیں پڑھتے تم مجرم نہیں, تم اشراق نہیں پڑھتے تم مجرم نہیں, تم عوابی نہیں پڑھتے تم سے مطالبہ کوئی نہیں, مطالبہ صرف ستارہ رکھا تم بس 29 روزوں کا. اگر پیسہ ہے تو زکات, پیسہ ہے تو حج, ورنہ وہ ویسے ہی معاف ہے. تو باقی 24 گھنٹے میں اللہ نے ہمیں چھوڑ دیا ہے, چلو بھائی موجاں کرو جی مرضی کرو, نہیں, پل پل قدم قدم لمحہ لمحہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں ڈھل کے چل, یہ مطلوب. زندگی میں حیا ہو, باہر برقع پہن کے جاؤ اندر تمہارا لباس واہیات ہو, تو اللہ سے حیا بھی تو فرض ہے کہ نہیں؟